तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी हम पुराने अहदनामे में से आमोस की किताब का मुताला कर रहे हैं। अभी हम 8वें बाब का मुताला कर रहे हैं और खुदा उनके फजल से आज हम 7वीं आयत से लेकर बाब के आखिर तक मुताला करेंगे और इसके बाद आमोस की किताब की आखिरी किस्त होगी। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई, आप कैसे मैं हैं? ठीक हूँ। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 7वीं आयत से जो अल्फाज लिखे हैं वो कौम की अदालत की बात को मुकम्मल करते हैं। मैं इन्हें पढ़ूंगा, फिर आपसे सवाल करूंगा। खुदावंद ने याकूब की हशमत की कसम खाकर फरमाया, मैं उनके कामों में से एक को भी हरगिज ना भूलूंगा। क्या इस सबब से जमीन ना थरथराएगी और उसका हर एक बाशिंदा मातम ना करेगा? और वो मिस्र की तरह फैल कर फिर सुकड़ जाएगी और उस रोज आफताब दोपहर ही को गरूब हो जाएगा और मैं रोज़े रोशन ही में जमीन को तारीक कर दूंगा। तुम्हारी ईदों को मातम से और तुम्हारे नगमों को नोहों से बदल दूंगा और हर एक की कमर पर टाट बंधवाऊंगा और हर एक के सर पर चंद लापन भेजूंगा और ऐसा मातम बर्पा करूंगा जैसा इकलौते बेटे पर होता है और उसका अंजाम रोजे तल्ख सा होगा। भाई यूसुफ, मैं इन अल्फाज का मफहूम जानना चाहता हूँ। जी भाई, हमने देखा कि ये ताबिस्तानी मेवों की टोकरियों की बात करता है और ये चौथी रोया है और स्याहोल की रोया जो कि तीसरी रोया है। और ताबिस्तानी मेवों की टोकरियां हमें अदालत के नज़दीक होने का पता देती हैं। क्यों? इसकी वजह वो हमें चौथी से छठी आयत में बताता है। यानी बहुत से गुनाह, हालांकि वो बाहर से मजहबी और रास्तबाज दिखाई देते थे, लेकिन उनका उससे कोई हकीकी ताल्लुक नहीं, जिसका सबूत उनका गरीबों के साथ नाइंसाफी करना, दुखी लोगों को धोखा देना और गरीबों को रोंदना था। सो खुदावन ने याकूब की हशमत की याकूब की कसम हशमत खाई कौन है? और इसका मतलब है कि सही। याकूब खुदावन पर फख्र करता था। सो खुदावन ने अपनी कसम खाई। ये गहरी बात है। ये गहरी जब बात है। खुदावंद किसी बात को साबित करना चाहता है तो वो अपनी कसम खाता है। इसलिए वो कहता है कि खुदावन ने याकूब की हशमत की कसम खाकर फरमाया कि मैं उसके कामों में से एक को भी हरगिज ना भूलूंगा। खुदावन भूलता नहीं और इससे हमें ज़बूर 50 के अल्फाज याद आते हैं। तूने ये काम किए, मैं खामोश रहा, तूने गुमान किया कि मैं बिल्कुल तुझसा हूँ। इसका मतलब है कि हमारा खुदावन कई बार सब्र करता और खामोश रहता है, लेकिन गुनाहगार इसको कुछ और समझ बैठते हैं। उन्हें लगता है कि खुदावंद जानता नहीं है या वो खुश है, जी, मुतमईन है। मेरे मुतमिन पास है। सबूत है। खामोशी इत्मीनान का निशान है। लेकिन जब खुदा खामोश है तो वो आपको जांचने और परखने का मौका दे रहा है और अफसोस कि उन्होंने खुदावंद की खामोशी का फायदा ना उठाया और इसीलिए खुदावंद ने याकूब की हशमत की कसम खाई, मैं उनके कामों में से एक को भी हरगिज ना भूलूंगा। और वो हमें 8 ता 10 आयात में खौफनाक अदालत का अक्स दिखाता है। इसमें हम देखते हैं कि वो तूफान से होने वाली अदालत की बात करता है और वो उसके मुतल्लिक कहता है और वो मिस्र की तरह फैल कर फिर सुकड़ जाएगी और उसने उसे नील के तूफान और उसके पानियों के कम होने से तशबीह दी। आप हमें कहर की शिद्दत के मुतल्लिक बताइए, खुदा इस तौर पर गजबनाक क्यों है? देखें भाई, हम उस शख्स अमूस पर गौर करेंगे, भले ही वो सादा सा शख्स है, लेकिन मैं यहाँ ये भी कहना चाहूँगा कि वो एक इल्म रखने वाला शख्स था और वो बहुत से अलूम जानता था और उसे मुख्तलिफ सितारों के मुतल्लिक अंदाज़ा भी था इल्म फल्कियात। और उसे इल्म फल्कियात पता था कि दरियाए नील में क्या होता है। हालांकि वो बहुत दूर दराज के इलाके में था जो तकवा कहलाता है। वो एक छोटा कस्बा था, लेकिन खुदा ने उसे इल्म बख्शा। लेकिन सादगी के बावजूद वो सकाफत से वाकिफ है और यहाँ वो एक बहुत ही शानदार अक्स की बात करता है। हम दरियाई नील से वाकिफ हैं क्योंकि वो हमारे मुल्क में वाक़ है। पर वो तूफान के दौर में कैसा था? कस्बे सैलाब से बर्बाद होंगे। गोया वो कहना चाहता है कि खुदावंद के रोज़ यही होगा, यानी कि खुदावंद के कहर के रोज़। और फिर 9वीं आयत में यूं लिखा है कि और खुदावंद फरमाता है कि रोज़े आफत दोपहर ही को गरूब हो जाएगा।
اور میں روزے روشن ہی میں زمین کو تاریک کروں گا۔ اور میں یہاں پر یہ بھی کہوں گا کہ یہی الفاظ زکریا 14:6 میں بھی واضح ملتے ہیں، اور اس نے یہی بات کی، اور کچھ لوگ اس بات کو صلیب کلوری کے ساتھ منسوب کر دیتے ہیں، جبکہ جی مسیح صلیب پر لٹکا ہوا تھا۔ اس نے ہماری خاطر دہشت اور تکلیف سہی۔ وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اس روز روشنی نہ ہوگی۔ ہم جانتے ہیں کہ چھٹے پہر سے لے کر 9ویں پہر تک، یعنی کہ 12 بجے سے 3 بجے تک، جبکہ میں کہوں گا کہ یہ وہ وقت ہے جب سورج سر پر ہوتا ہے، دن روزے روشن کی طرح چمکتا ہے۔ اس وقت تمام جہان پر تاریکی چھا گئی۔ گویا یہاں ہم پر عدالت ہونے کی بجائے 9ویں آیت میں جس عدالت کا ذکر ہے وہ ہمارے پاک متبادل پر ہوئی، جس نے صلیب پر لٹکے ہوئے تاریکی کو برداشت کیا، جو کہ میں کہوں گا کہ عدالت کا ایک واضح عکس ہے۔ اور صلیب پر ہم عدالت کے 3 مشہور اور معروف عکس کو دیکھتے ہیں، یعنی سر سے گزرا ہوا پانی، جلتی ہوئی آگ اور گہری تاریکی، جن کو ہم یک کے بعد دیگر ہونے والی عدالتوں میں دیکھتے ہیں۔ نوح کے ایام میں ہونے والی عدالت، سدوم اور عمورہ پر لوط کے دور میں برسنے والی آگ، اور موسیٰ کے موسیٰ ایام میں فرعون پر چھانے والی تاریکی۔ ٹھیک ہے، مسیح کی صلیب پر بھی ایک طوفان برپا ہوا جو مصر کی عدالت کے پانیوں کی مانند تھا۔ لکھا ہے وہ دریائے نیل کی طرح اٹھے گی اور مصر کی طرح پھیل کر پھر سکڑ جائے گی۔ موجیں اور لہریں مسیح کے سر پر سے گزر گئیں، اس کا نام بالکل، مبارک ہو۔ سارا جلال یوں ہے کہ اس روز، اور 11ویں آیت میں یوں مرقوم ہے کہ دیکھو وہ دن آتے ہیں۔ وہ کن دنوں کی بات کر رہا ہے؟ وہ دن گزر چکے ہیں یا آنے والے ہیں؟ جی بھائی یوسف۔ جی، شاید وہ ماضی میں گزر چکے ہیں، لیکن مستقبل میں ان کی تکمیل باقی ہے۔ اگر ہم یسایہ 13 کو پڑھیں تو وہ خداوند کے روز کی بات کرتا ہے، جو کہ نبوکدنضر کے آنے اور ملک کو اسیر کرنے کا اشارہ بھی ہو سکتا ہے، یا اسوریوں کے آنے کا۔ اس سے پیشتر کہ وہ 10 قبیلوں کو اسیر کر کے لے جاتے، وہ ہمیں یہ بتاتا ہے، کیونکہ آسمان کے ستارے اور کوکب بے نور ہو جائیں گے، اور سورج طلوع ہوتے ہوتے تاریک ہو جائے گا، اور چاند اپنی روشنی نہ دے گا۔ جبکہ ہم متی کے 24ویں باب میں مسیح کے ظہور کے بارے میں پڑھتے ہیں، جو کہ بتاتا ہے کہ اس کے ظہور سے پہلے ایسے نشانات اور علامات ظاہر ہوں گے۔ یویل کی کتاب کے دوسرے باب کی 31ویں آیت میں ہمیں خداوند کے روز عظیم کے متعلق بتایا گیا ہے، جس کا تعلق بھی اندھیرے اور تاریکی سے ہے۔ بے شک تاریکی اور اندھیرے کا عکس انسان کو ڈراتا اور خوف زدہ کرتا ہے۔ ایسا شریعت دینے کے وقت بھی ہوا تھا، اور مسیح کی صلیب پر بھی یہ منظر دیکھنے کو ملتا ہے، اور ایسا مسیح کے ظہور سے قبل بھی ہوگا۔ خدا کی عدالت کا ایک خوفناک عکس ہے، اور یہ شریروں کی عدالت کا عکس ہے کہ ان تمام شریروں کو باہر اندھیرے میں ڈالا جائے گا، جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا تو ہوگا۔ سادہ الفاظ میں خداوند کے روز کا تعلق عدالت اور خدا کے قہر سے ہے، اور یہ مستقبل قریب میں ہوگا کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد۔ لیکن ہر تاریخی مرحلے میں جس میں خدا غضبناک تھا اور دشمنوں سے یا اپنے لوگوں سے انتقام لے رہا تھا، وہ خداوند کے روز کا عکس ہے۔ صحیح۔ یعنی وہ وقت جب خدا کا قہر انگیز ہوا اور کسی جماعت کو مجرم ٹھہرایا، وہ خداوند کے روز کا عکس ہے۔ بھائی یوسف، 11ویں آیت کی شروعات یوں ہی ہوتی ہے۔ خداوند فرماتا ہے، دیکھو وہ دن آتے ہیں کہ میں اس ملک میں قحط ڈالوں گا، نہ پانی کی پیاس اور نہ روٹی کا قحط، بلکہ خداوند کا کلام سننے کا۔ خدا کے کلام کی بھوک سے کیا مراد ہے؟ سب سے پہلے تو روٹی اور خدا کے کلام کے درمیان تعلق کا ذکر بائبل میں ایک سے زیادہ مقامات پر ہے، جس میں سب سے مشہور حوالہ متی 4:4 ہے، جو استثنا سے لیا گیا ہے کہ آدمی فقط روٹی سے جیتا نہ رہے جیتا گا، رہے گا۔ بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے صحیح۔ نکلتی ہے۔ اور ایوب 23 میں وہ کہتا ہے کہ میں نے اس کے منہ کی باتوں کو اپنی ضروری خوراک سے بھی زیادہ ذخیرہ کیا۔ خدا کا کلام ہمارے لیے روٹی سے بھی زیادہ اہم ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات کہ وہ قحط ڈالے گا، لیکن یہ وہ قحط نہیں جس سے تم واقف ہو، یعنی روٹی اور پانی کا قحط ہرگز نہیں، بلکہ خدا کے کلام کا قحط۔ اور اس سے مجھے 2 آیات یاد آتی ہیں، جو کہ حزقیل کے 7ویں باب کی 25ویں آیت میں ہے۔ یہاں وہ یہ کہتا ہے کہ ہلاکت آتی ہے، وہ سلامتی کو ڈھونڈیں گے پر نہ پائیں گے، بلا پر بلا آئے گی اور افواہ پر افواہ ہوگی، تب وہ کاہن سے رویا کی تلاش کریں گے، لیکن شریعت کاہن سے اور مصلحت بزرگوں سے جاتی رہے گی۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی رویا نہیں،
کوئی مشورت نہیں ہے، اور میکا کی نبوت کے 3 باب میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ لکھا ہے، تب غیب بین، پیش بیان اور فال گیر شرمندہ ہوں گے، بلکہ سب لوگ منہ پر ہاتھ رکھیں گے، کیونکہ خدا کی طرف سے کوئی جواب نہ ہوگا۔ اور بھائی ایاد، اس سے ہمیں پہلے سیموئیل کے 28ویں باب کی یاد آتی ہے، خدا کا کلام۔ جہاں ساؤل شریر بدکار بادشاہ کے متعلق لکھا گیا۔ جبکہ سیموئیل اس کے ایام میں موجود تھا، اس نے خدا کی رائے لینا اہم نہ جانا، اور جب سیموئیل مر گیا تو اس کے لیے بہت مشکل ہوا، کیونکہ خداوند نے اس کو جواب نہ صحیح، دیا، نہ تو رویا نہ اوریم کے وسیلے کوئی جواب دیا، خدا رابطہ نہیں خاموش کیا۔ رہا۔ اور یہ خطرناک بات ہے کہ جب آسمان خاموش ہے، جب خداوند خاموش ہے اور کوئی جواب نہیں دے رہا، یہ ساؤل کے لیے بے حد خوفناک ہے، اتنا خوفناک کہ وہ ایک افسونگر کے پاس چلا گیا، اور وہی تھا جس نے جادوگروں اور افسونگروں کو ملک سے نکالا تھا۔ وہ خدا کی رائے جاننا چاہتا تھا، اور اس سے مجھے مثال یاد آتی ہے، جب اس کے میسر ہوتے ہوئے آپ کو اس کی ضرورت نہیں، تو آپ کی ضرورت میں وہ آپ کو میسر نہیں صحیح، ہوگا۔ آج آپ کے پاس سب کچھ کثرت سے ہے، آپ ٹی وی لگاتے ہیں اور خدا کا زندہ اور پاک کلام سنتے ہیں، آپ کے پاس بائبل ہے، دن آتے ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ چاہیں گے کہ پائیں لیکن آپ کو نہیں بائبل پائیں نہ گے، ملے گی۔ کیونکہ خدا کا کلام واضح ہے، لکھا ہے، میں اس ملک میں قحط ڈالوں گا، نہ پانی کی پیاس نہ روٹی کا قحط، بلکہ بھلے ہی قحط پڑے گا، خدا کا کلام سنے گا۔ اس لیے وہ کہتا ہے، تب لوگ سمندر سے سمندر بھٹکتے پھریں گے، وہ بحیرہ روم سے لے کر بحیرہ مردار تک ملک کو لمبائی کے رخ میں پار کریں گے، اور شمال سے مشرق تک بھٹکتے پھریں گے، اور وہ خدا کے کلام کو ڈھونڈیں گے لیکن نہ پائیں گے، کیونکہ خداوند ملک میں قحط نازل کرے گا۔ ٹھیک ہے، بھوک کے متعلق دوسرا سوال ہے، کیا بھوک موجود ہے؟ خدا کا کلام نہیں ہے، کیونکہ خدا کے کلام کو بولنے والے نہیں ہیں، جبکہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ چرچز میں پلپٹ سے بولنے والے بہت سے ہیں، لیکن خدا کے کلام کی بات کرنے والے کتنے کم ہیں۔ اس بھوک کا انجام کیا ہوگا؟ کیا لوگ نہیں ہیں، یا لوگ ہیں لیکن جو باتیں سنائی جا رہی ہیں وہ خدا کا کلام نہیں ہے؟ پولس رسول دوسرے تموتیس کے 4 باب میں سنجیدہ بات کہتا ہے، وہ کہتا ہے، بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی اپنی خواہشوں کے موافق بہت سے استاد بنا لیں گے، اور پھر وہ یہ کہتا ہے کہ اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر کہانیوں کی طرف متوجہ ہوں گے، اور لوگ اس سے خوش ہیں۔ یرمیا سنجیدہ بات کہتا ہے کہ میرے لوگ ایسی حالت کو پسند کرتے ہیں جب آپ خدا کا زندہ اور خالص کلام دینداری سے سناتے ہیں تو لوگ اس سے بھاگتے ہیں، اور صحیح، ہم چاہتے ہیں کہ ہم سے اچھی باتیں کی جائیں۔ سب سے پہلے پاکیزگی کی بات نہ کی جائے، کیونکہ اس سے ہمارے دل بے چین ہوتے ہیں، اور عدالت کی جہنم کی بات نہ ہوگی، لیکن آپ کی حالت کا تقاضا در حقیقت یہ ہے کہ ہم خدا کے کلام کو اسی دینداری اور سچائی سے پیش کریں جیسے اموس نے کیا۔ لیکن افسوس کہ کہا گیا کہ کہیں اور جا کر کلام سناؤ، یہاں بادشاہ کا ملک اور بادشاہ کا پاک مقام ہے، یہاں پر کلام کی ضرورت نہیں، اپنی اپنی خواہشوں کے صحیح، موافق منادی بڑھ گئی ہے، لیکن خدا کا کلام نایاب ہو گیا ہے۔ صحیح، مطلب جو کوئی خدا کی طرف سے لوگوں سے بات کرتا ہے اسے کہنا چاہیے کہ خداوند فرماتا ہے، خداوند فرماتا ہے، خداوند کے کلام کو پیش کرنا لوگوں کو خوراک دینا ہے۔ پر آج بہت سی باتیں جو پلپٹ سے پیش کی جاتی ہیں وہ لوگوں کی آرا اور ان کی باتیں ہیں، اس میں خدا کی کوئی بات نہیں، سو وہ بھوک قائم رہتی ہے۔ یہ بے پانی کے بادل ہیں۔ بھائی یوسف، جب پانی بادل سے بھرے ہوتے ہیں تو زمین پر برس کر خالی ہو جاتے ہیں۔ جھوٹے استاد بادلوں کی مانند تو نظر آتے ہیں لیکن ان میں پانی نہیں ہوتا، وہ پلپٹ پر کھڑے ہوتے ہیں لیکن ان میں خدا کے کلام کی ایک بھی بوند نہیں ہوتی، وہ خالی بادلوں کی طرح ہوتے ہیں۔ وہ خدا کی بات نہیں کرتے بلکہ وہ لوگوں کے متعلق بات کرتے ہیں، صحیح، لیکن دیندار لوگ پانی سے بھرے بادلوں کی مانند ہیں جو پیاسی زمین پر خود کو خالی کرتے ہیں۔ پیاسی زمین پر خدا ہمیں آج وہ لوگ عطا کریں جو اس کے آمین، دل کے موافق ہیں۔ آمین۔ میں چاہوں گا کہ 13ویں آیت پر بات کی جائے، اور اس روز حسین کنواریاں اور جوان پیاس سے بےتاب ہو جائیں گے جو سامریا کے بات کی قسم کھاتے ہیں اور کہتے ہیں، ایدان تیرے معبود کی قسم اور بیر سبا کے طریق کی قسم، وہ گر جائیں گے اور پھر ہرگز نہ اٹھیں گے۔ اس بھوک کا نتیجہ
कंवारियों और जवानों में नजर आता है। मैं चाहूंगा कि आप 13वीं आयत के मुतल्लिक बताएं। और उस रोज जो खुदा का रोज है, और जैसा कि हमने पहले भी बताया कि खुदा के रोज की सुबह भी है और शाम भी है, और खुदावन के रोज की शाम तारीख का मुश्किल तरीन वक्त है, जैसे कोई दूसरा वक्त ना हो, जो कि बड़ी मुसीबत का वक्त है। और खुदावन के रोज की सुबह वो है जब आफताब सदाकत तलू होगा और उसकी किरणों में शिफा होगी। और मैं कहूंगा कि उसकी शान और अजमत की मानिंद और कुछ नहीं है, ना माजी में ना मुस्तकबिल में। ठीक है, इन अल्फाज का क्या मतलब है? मैं क्या कह सकता हूँ? मैं कहना चाहूंगा कि 13वीं आयत में वो हमें खुदा के रोज की शाम के मुतल्लिक बताता है कि उस रोज हसीन कवारियां और जवान। कितनी अफसोसनाक बात है, कैसी अफसोसनाक बात है कि हसीन कवारियां और जवान। इसके बरक्स देखें, जिक्रिया 9 की आखिरी आयत में क्या लिखा है? जिक्रिया 9:17, क्योंकि उसकी खुशहाली अजीम और उनका जलाल खूब है, नौजवान गल्ला से बढ़ गए जी। और लड़कियां नई मैं से नशोनुमा पाएंगी। ये खुदाम के रोज की सुबह है। और फिर मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा कि कलामे मुकद्दस में ये वाज़े तौर पर लिखा है कि तू बनी आदम में से सबसे हसीन है, और लिखा है बल्कि नौजवान गल्ले से बढ़ गए हैं। और फिर लिखा है कि लड़कियां नई मैं से नशोनुमा पाएंगी। ना तो भूख है ना प्यास है, बल्कि वो गल्ला खाएंगे और मैं पिएंगे। इसके बाद वो कहता है कि जो सामरिया के गुनाह की कसम खाते हैं, नौजवान और हसीन कवारियां सामरिया के गुनाह की कसम खाते हैं। सामरिया के गुनाह से मुराद है जी। सामरिया के बुत। वो उनकी कसम खाते हैं। वो क्या कहते हैं? वो अजीबो गरीब बातें कहते हैं और कहते हैं, ए दान तेरे माबूद की कसम। दान का माबूद क्या है? ये वो सोने का बछड़ा है जो उन्होंने बनाया और दान में रखा। और बेर सबा के तरीके की कसम। और बेर सबा का तरीका क्या है? कहा जाता है कि ये वो कतार है जहां बुतों की कितारें लगाई जाती थीं, जैसे मिस्र में लश्कर की मेंढकों की सड़क एक सड़क है। अफसोस के इस सड़क के बारे में भी यही कहा जाता है, बैर सबा के तरीके की किस्म। ये कितनी अहमकाना बात है कि एक शख्स खुदा की हयात की कसम खाने की बजाय बैर सबा या बछड़े की कसम खा रहा है, जो कि हयात ही नहीं है। सही। उसमें हरगिज जिंदगी नहीं है, बल्कि ये सब अहमकाना बातें हैं जिनसे इंसान खुदा से जुदा होकर बुत परस्ती की तरफ चला गया। खुदावंद लोगों के मुतालिक कहता है, अब वो उन्हें माफ़ नहीं करेगा। और बाप के आखिर में लिखा है, वो गिर जाएंगे और फिर हरगिज़ ना उठेंगे। जी, ये वो अंजाम जो नजात से खाली है। क्या ऐसा अब हो सकता है? क्या आज ऐसे लोग हैं जिन्हें खुदावंद कहेगा, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा, तुम्हारी अदालत यही रही? देखें भाई, मैं कहूँगा कि असूली तौर पर खुदा एक शख्स के तौबा के दरवाजे को बंद कर सकता है। मिसाल के तौर पर जैसे साउल के बेटे केस बिन्यामीनी के साथ हुआ, जैसा कि यहूदा अस्कर यूती के साथ हुआ, या जब खुदावन ने फिरौन का दिल सख्त कर दिया। लेकिन सवाल ये है कि क्या मैं ये तय कर सकता हूँ कि खुदा ने एक शख्स के लिए दरवाज़ा बंद कर दिया, या ये खुदा ही का काम है और उसी के इख्तियार में है? पर मैं कहूँगा कि खुदा एक नहीं बल्कि 2, 3, 4 बल्कि हजारों मौके देता है और हम नहीं जानते। बल्कि एक वक्त आता है जब खुदावन रुक जाता है कि मेरी रूह इंसान के साथ हमेशा मदाखलत न करती रहेगी। ये एक संजीदा मसला है। इसलिए मैं ये फिर से कहना चाहूँगा, जो उसके मुयस्सर होने के वक्त उसे नहीं चाहते, उन्हें ज़रूरत के वक्त ये मुयस्सर ना होगा। और मैं कहूँगा, अभी आए जब खुदावंद मिल सकता है, देर ना करें, क्योंकि ये आपके लिए हरगिज ठीक नहीं। और ये सच है। और हम उन प्यारों को भी याद करते हैं जो मुश्किल मुकामात पर खुदाउन की खिदमत करते हैं। उन्होंने साल हर साल खुदाउन की खिदमत में लगाए, लेकिन कोई फल नहीं मिला। पर वो हिम्मत न हारें और जल्द उस जगह को छोड़ें। खुदावंद उसकी अदालत कर चुका है और उसके लिए दरवाज़ा बंद हो चुका है, क्योंकि वो बेफल है। शायद खुदावंद ने बीज बो दिया है और वो बाद अज़ां फल देगा किसी दूसरे खादम के वसीले। हमें सारे बीज बोने हैं जब तक खुदा किसी जगह या वहाँ की जानों का अंजाम तय नहीं करता। शुक्रिया भाई खुदा यूसुफ। आपको बरकत हम दे। प्रोग्राम के इख्तिताम पर पहुंच चुके हैं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। अजीज नाजरीन, आज की किस्त में हमने ये बात की कि खुदा के कलाम की एक रूहानी भूख है और ये भूख ही अदालत की भूख है। जिस वक्त खुदा का कलाम अंबिया के वसीले मुयस्सर था, तो वो उसे सुनना पसंद नहीं करते थे।
لیکن وہ وقت آ چکا ہے جبکہ انہیں کلام سننے کی ضرورت ہے، لیکن کلام اب میسر نہیں۔ اور اب فضل کے دور میں یعنی رحمت کے جس وقت میں آپ ہمیں سن رہے ہیں، آج ہی نجات اور رحمت کا دن ہے، اور خدا کا کلام اس وقت کثرت کے ساتھ میسر ہے۔ جب آپ ٹی وی آن کرتے ہیں آپ کو کلام سنائی دیتا ہے، اور جب آپ چرچ جاتے ہیں یا عبادت میں جاتے ہیں آپ خدا کا کلام سنتے ہیں، اور جب آپ کسی بھی جگہ ہوتے ہیں آپ خدا کے کلام کو سن سکتے ہیں۔ اس لیے موقع سے فائدہ اٹھائیں اور خدا کے کلام کو حاصل کریں، جو آپ کو بدل سکتا ہے، نیا کر سکتا ہے، مطمئن کر سکتا ہے، کیونکہ آدمی صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا۔ اگر آپ خدا کے کلام کی تحقیر کرتے ہیں اور اسے پھینک دیتے ہیں اور ہلاک کرنے والی غذا ڈھونڈتے ہیں یعنی دولت اور جہان کی حشمت، تو ایک وقت آئے گا جب آپ خدا کے کلام کو ڈھونڈیں گے مگر نہ پائیں گے۔ اس وقت آپ کو اشد ضرورت ہوگی، لیکن تب کلام آپ کو چھوڑ دے گا، کیونکہ آپ نے کثرت کے ایام میں کلام کو چھوڑا۔ اس لیے ابھی موقع ہے، کیونکہ آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں، پھر یہ سلسلہ رہے یا نہ رہے۔ سو آج ہی فضل کی میراث پائیں، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ آپ سے اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔